मौलाना साहब, जिस तरह से आप जमीयत उलमा हिंद दिल्ली की सूबे की कमान थमे हुए हैं, मेरा सवाल ये था कि पिछले 5-7 साल में लगातार जो जुलूस और शोभा यात्रा निकल रही हैं उनमें दंगों की जो शक्ल है वो आ रही है, तो क्या वजह मानते हैं आप, क्योंकि आप दिल्ली सूबे को देखते हैं, कि इस तरह के हादसा क्यों बढ़ रहे हैं? इस पे गौर हम भी कर रहे हैं। पहले भी यात्राएं निकलती थी, शोभा यात्रा निकलती थी, लेकिन इस तरह की शोभा यात्रा नहीं देखी गई। आज जो शोभा यात्रा निकल रही हैं उनमें हथियार, तलवारें, राडें, डंडे, ये खुलेआम जुलूसों के साथ चलते हैं। मैं तो ये समझता हूँ ये एक साजिश है जो ये लोग कर रहे हैं। नहीं, अगर साजिश किया जाए तो किसी कोई पर्टिकुलर एक पार्टी है, कोई तंजीम हो सकती है, लेकिन पिछले 10 सूबों में, पिछले जो रामनवमी का जुलूस था 10-12 सूबों में लगातार इस तरह के रामनवमी जुलूस में वो हादसे हुए, तो क्या एक सूबे में किया जा सकती है, दूसरे सूबे में कहती है, लेकिन अलग अलग सूबे में क्यों की जा रही हो रही हैं? यकीनन इन्हें लीड करने वाले कुछ अफराद होंगे जिनकी वजह से ये तमाम हालात बिगड़ रहे हैं। वो लीड करने वाले जो लोग हैं वो यकीनन इस मुल्क से वफादारी का सबूत नहीं दे रहे, और कहीं ना कहीं मैं ये समझता हूँ कि इसमें शासन भी शामिल है। नहीं, जिस तरह से एक तरफा कार्रवाई होती है, एक समुदाय को लगातार टारगेट किया जाता है, और जबकि शोभा यात्रा दूसरे समुदाय की होती है, तो क्या इसमें आप प्रशासन को दोषी मानते हैं या सरकारें जो चला रही हैं वो दोषी होती हैं? मैं तो शासन प्रशासन दोनों को इसके गुनहगार हैं और इन सब को दोषी मानता हूँ। और सबसे ज़्यादा जो किरदार अदा कर रही है वो पुलिस कर रही है। क्या पुलिस को इल्म नहीं है कि जहाँ की हमने परमिशन भी नहीं दे रखी और जुलूस वहाँ जा रहे हैं? जिस तरीके से दिल्ली में देखा गया, सीमापुरी में बड़ी मस्जिद है रोड पे ही, वहाँ की परमिशन नहीं थी, वहाँ जुलूस ले जाके और मस्जिद के सामने नारेबाजी की, लेकिन बरवक्त कार्रवाई की गई, वहाँ का मामला संभल गया। हम लोगों से ये अपील कर रहे हैं कि अगर इस तरह के वाक़यात कहीं होते हैं तो सब्र तहम्मुल से काम लेना चाहिए और कानून को हाथ में नहीं लेना चाहिए। नहीं, जिस तरह से आपने कानून की बात की, संविधान की बात की गई, तो जब संविधान है, कोर्ट है, कानून है, तो फिर एक तरफा कार्रवाई की जाती है। जिस तरह से बुलडोजर की बात की जा रही है, तो क्या लगता है कि बुलडोजर चलना चाहिए? देखो, जहाँ तक बुलडोजर का ताल्लुक है, अगर एक आदमी जुर्म करता है, और मैं तो इसे जुर्म भी नहीं मानता, जिस वक्त हमें जहांगीरपुरी झगड़े की इत्तिला मिलते ही हज़रत मौलाना महमूद मदनी दामत बरकातुहुम की ईमा पर, जो सदर जमीयत उलमा हिंद हैं, उनकी ईमा पर हम फ़ौरन रात को ही वहाँ पहुँचे। हमने वहाँ के हालात का जायज़ा लिया। वहाँ के लोगों ने हमसे ये बताया कि सुबह 10 बजे वहाँ जहाँ ये मुतासिरा जगह है, यानी सी ब्लॉक की मस्जिद, वहाँ से कुछ दूरी के ऊपर काली का मंदिर है, उसमें सुबह 10 बजे से ही लोग जमा होने शुरू हो गए, और मंसूबा बंद तरीके से वो एक मर्तबा नहीं, एक पहली मर्तबा जिस वक्त वो मस्जिद पर आए तो मुअज़्ज़ज़ लोगों ने समझा बुझा के उन्हें वापस किया। फिर दूसरी मर्तबा मस्जिद पे आए तो फिर समझा बुझा करके उन्हें वापस कर दिया। फिर 6 बजे के बाद जिस वक्त तीसरी मर्तबा वो आए और मस्जिद के सामने ही आकर के उन्होंने डीजो की गाड़ी रोक दी और मस्जिद में अंदर घुसने की कोशिश की। मैंने अपनी आंखों से देखा, भगवे झंडे पड़े हुए थे वहाँ से मस्जिद के अंदर। उससे महसूस ये होता है कि कुछ लोग मस्जिद के दरवाजे में भी दाखिल हुए और उन्होंने माइक उतारने का मुतालबा किया। जब माइक उतारने का मुतालबा किया है तो एक गाड़ी और आई जिन्होंने
سب سے پہلا حملہ کیا، وہ بھی جلوس میں شامل تھی، ان لوگوں نے حملہ کیا، اور مسلمانوں کا جہاں تک تعلق ہے انہوں نے اپنا دفاع کیا، دفاع کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ لیکن جو کارروائی پولیس کی طرف سے کی جا رہی ہے وہ افسوسناک ہے، اور جس کو گرفتار کیا ماسٹر مائنڈ بتایا جا رہا ہے، وہ میں یہ کہتا ہوں کہ وہ نردوش ہے۔ اس کی ویڈیوز موجود ہیں، وہاں پولیس والے ان کو فون کرتے ہیں، جو اس کی بیوی نے ہم سے بتایا، اور اس کے گھر پولیس والے جاتے ہیں، وہ تواضع کر رہا ہے ان کی، اور پھر دوسری جگہ پر جب گھر والی نے اس کی فون کیا، اس کی بیوی نے فون کیا، اس کی پتنی نے فون کیا، تو اس نے ویڈیو کال کی، وہاں بھی وہ پولیس والوں کو کھانا کھلاتا ہوا دکھائی دے رہا، اور اس طرح کے اس کے وہم و گمان میں بھی کوئی بات نہیں تھی۔ وہاں کا انسپکٹر جو ہے اس کا فون چیک ہونا چاہیے، اس نے فون کر کے اسے بلایا وہاں، اور بلا کر کے یہ کہا کہ یہاں جھگڑا ہو گیا ہے، آپ یہاں آؤ، اسے شانت کرو۔ نہیں، میرا سوال یہ نہیں تھا کہ جب سمویدھان ہے، قانون ہے، تو بلڈوزر جس طرح سے چلایا جا رہا ہے، کیا اس طرح کے بلڈوزر چلنا چاہیے؟ نہیں، بلڈوزر بالکل نہیں چلنا چاہیے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں یہ بھی ایک سازش ہے، اور وہ قانون اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں۔ یہ قانونی چیزیں ہیں ہی نہیں۔ اگر قانونی چیز ہوتی تو جمعیت علماء ہند فوراً سپریم کورٹ پہنچی، اور سپریم کورٹ سے اسٹے ایک دم ملا، اور تب وہ بلڈوزر رکا۔ سب غیر قانونی طریقے سے یہ بلڈوزر چل رہے ہیں۔ نہیں، بلڈوزر ایک جہانگیر پوری ایک معاملہ نہیں ہے، اس سے پہلے اتر پردیش کے تمام جگہوں پر، راجستھان کی جگہوں پر، مدھیہ پردیش میں کئی جگہوں پر بلڈوزر چلا، لیکن جہانگیر پوری معاملے میں اسٹے ہوا، تو کیا اس طرح کے حالات پہلے ہونے چاہیے تھے؟ دیکھو، میں سب سے کہتا ہوں حالات ایک دن میں نہیں بگڑتے۔ جس وقت میں جہانگیری پوری پہنچا تو وہاں لوگوں نے میرے سے یہ بتایا کہ 3-4 دن سے یہ حالات بگاڑنے کی کوشش کر رہے تھے۔ تو جس وقت حالات بگڑے، تمام ہندوستان کے مسلمانوں سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب اس طرح کے واقعات پیش آنے لگیں اور محسوس کریں، تو سب سے پہلے اطلاع، چونکہ جمعیت علماء ہند ایک ایسی تنظیم ہے جو اس سے بڑی تنظیم اور اس سے بڑی کوئی سنستھا ہے ہی نہیں جو مظلوموں کی آواز بنتی ہو اور ظالموں کے خلاف لڑتی ہو۔ سب سے پہلے ہمیں رابطہ جمعیت علماء ہند سے کرنا چاہیے، اور ان کے لوگوں کو اطلاع دینی چاہیے، جیسے سیما پوری میں ہوا، پہلے ہی لوگوں نے ہمیں اطلاع دی۔ میں خود سیما پوری پہنچا، اور سیما پوری میں جا کر کے تھانے میں اپلیکیشن دلوائی، ڈی سی پی کو دلوائی، اور پھر کمشنر کو دلوائی، تو حالات اس طرح کے پیدا نہیں ہوئے۔ جس طرح سے جمعیت علماء ہند نے کورٹ کا سہارا لے کے ایک اسٹے لی، لیکن اس کے باوجود بھی تمام مکان توڑ دی گئے، دکانیں توڑ دی گئیں، مسجد کا وضو خانہ توڑ دیا گیا، باہر جگہ توڑ دی گئی، تو کیا یہ واقعی کارروائی سے مطمئن تھے آپ؟ میں اس کارروائی سے بالکل مطمئن نہیں ہوں کہ اچانک اس طریقے سے کام کرنا اور اس طریقے سے بلڈوزر لے جا کے کھڑا کر دینا اور بلڈوزر چلانا، میں یہ سمجھتا ہوں یہ غیر قانونی ہے۔ اگر آپ کو اویج جگہ لگ رہی تھی تو پہلے انہیں نوٹس دینے چاہیے تھے، اور نوٹس کے بعد تب یہ کارروائی ہونی چاہیے تھی، بلکہ اس وقت تو ہونی نہیں چاہیے تھی۔ اس کا میسج پورے ملک میں کیا پوری دنیا میں غلط جا رہا ہے، اور ہمارا ملک تمام عالمی پیمانے پر بدنام ہو رہا ہے۔ جس طرح سے جہانگیر پوری معاملے میں کارروائی کی گئی، اس میں ہندو سماج کے جو لوگ ہیں، جو دوسرے سمودائے کے لوگ ہیں، ان کو گرفتاریاں نہیں کی گئیں، بہت کم نہ کے برابر کی گئیں۔ تو کیا گرفتاریاں کی گئی ہیں، لیکن ان پہ دھارائیں کم لگی ہیں۔ جو دھارائیں لگنی چاہیے تھی، جیسے اور لوگوں پہ NSA لگی، اس طریقے سے ان لوگوں پہ بھی لگنی چاہیے تھی، چونکہ وہ ویڈیوز موجود ہیں جو شوبھا یاترا میں ہتھیار لے کے چل رہے ہیں، جو غیر قانونی ہے، تلواریں، تمنچے، راڈیں، یہ کہاں جائز ہے اور کہاں کا قانون ہے؟ یہ میں نہیں سمجھتا۔ جیسے جمعیت علماء ہند نے سپریم کورٹ سے اسٹے لیا، اسٹے لینے کے بعد بلڈوزر روک دیا گیا، مگر جو مکان گرائے جا چکے ہیں، جو
آگے چل کے اگر مقدمہ چلنے وہ لوگ بے گناہ ثابت ہوتے ہیں تو ان کی بھرپائی کون کرے گا؟ ان پہ مقدمات ہوں گے، ان پہ مقدمات ہوں گے، اور مقدمات انشاءاللہ ہمارا کورٹ سپریم کورٹ انصاف کا مندر ہے، انصاف کی جگہ ہے۔ کیا جمعیت اس مسئلے کو لے کے سپریم کورٹ دوبارہ سے جائے گی کہ جن لوگوں کی بھرپائی نہیں ہوئی ان کی بھرپائی کر پائے؟ بالکل جائیں گی۔ جمعیت علماء کا کام کیا ہے؟ مظلوم کا ساتھ دینا۔ تو کیا ایسے میں جس طرح سے کارروائی صاحب بالکل مطمئن نہیں ہے، تو کیا واقعی میں جس طرح سے NSA لگا ہے کچھ لوگوں پہ، دوسرے لوگوں پر نہیں لگا، اس معاملے کو لے کے بھی کورٹ کا دروازہ کھٹکا کہ جمعیت علماء انشاءاللہ جمعیت علماء ہند اس معاملے کو کورٹ سپریم کورٹ تک لے چلی گئی ہے، جائے گی نہیں بلکہ چلی گئی ہے۔ خود بش